बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आइए मैं आज आपको दिखाती हूँ कि मैं घर में कंबल कैसे वाश करती हूँ। ये देखें, मेरे सारे ज़रा काम देखें। ऊपर से रोज़े हैं, ऊपर से धूप है, ऊपर से मैंने काम स्टार्ट कर दिया। ये देखें, तो मैंने ना आज सुबह सुबह मेरा प्रोग्राम बना था कि रात को मैं जो है ना कंबल जो है ना भगो के रख दूँगी, लेकिन नहीं भगो पाई। तो रात को मैं बस मियाँ साहब ने बोला कि चले सुबह सुबह वाश करेंगे। तो मैंने जी सुबह सुबह जी काम स्टार्ट कर दिया। मैंने कहा चले धूप से पहले पहले ये काम ख़त्म हो जाएगा। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, रात को भगो के रख देती हूँ, सुबह सुबह जो है इनको ऐसे जो है ना पाँव के साथ इनको अच्छी तरह मसल लेती हूँ। और उसके बाद ये देखें जी, इसके अंदर जो है ना पानी सरफ़ जो पहले वाली है ना वो बहुत गंदी हो गई है। इसके बाद इंशाल्लाह दोबारा डालूँगी, एक दफ़ा और डाल के फिर इसको अच्छी तरह वाश करूँगी। तो मैं आज बड़े ना ज़ोरों जोश से लगी हुई हूँ, क्योंकि मेरा दिल था कि मैं ना सारे कंबल जो है ना एक दफ़ा मैं ऐसे ही करती हूँ, जब रखती हूँ ना तो इनको ना वाश करके रख देती हूँ। तो पहले तो मैं निकालती थी फिर भी वाश करती थी, रखती थी तो फिर भी वाश करती थी। लेकिन इस दफ़ा मैंने सोचा कि ये ना काम कुछ ज़्यादा ही हो जाता है, तो ऐसे नहीं ठीक, एक एक करके ना इसको साथ साथ जो है ना वाश करती जाऊँ। तो ये देखें जी, इसका जो है कलर थोड़ा सा ना जो अच्छा वाला हो ही गया है, लेकिन बाद में इसको एक दफ़ा और सर्फ में डालूंगी ना तो बड़ा साफ़ हो जाएगा। इतना गंदा तो नहीं था मुझे लग रहा, लेकिन जब मैंने वाश किया ना तो तब पता चला कि वाकई में ये गंदा। ये देखें इसका कलर जो है ना कैसे हो गया। तो पता नहीं क्या है, जब बंदा इतने यूज़ तो ये कोई नहीं होते, फिर भी ऐसे ही बस गंदे गंदे हो जाते हैं। अच्छा जी, ये पानी देखें ज़रा इसका। अभी इसको जो है ना निकाल के दोबारा से मशीन में कह रही हूँ, टूटी ऑन करती हूँ तो इसको जो है ना अच्छी तरह वाश करती हूँ। ये देखें मेरे काम बचपना मेरा देखें हाथों से वाला ये हो पाएगा। ये तो टप भरूँगी पानी में, फिर जो है ना मैंने नीचे आवाज़ दी है, मैंने उन बच्चों को बोला कि चले आप ना मोटर ऑन कर दें, दोबारा से टप एक भरते हैं, भर के इसको अच्छी तरह वाश करती हूँ। तो ये जी काम साथ साथ जारी है आज। वैसे भी आज सुबह मेरी तबीयत भी नहीं थी थोड़ी ठीक, दिल तो कोई नहीं था कर रहा, लेकिन मैंने बस ना प्रोग्राम बना लिया था। असल में ना ये मैंने आपको क्या बताऊँ इसके बारे में। कल ना इसको मैंने दीवार के ऊपर डाला था, ऐसे कमरे की थोड़ी सेटिंग कर रही थी, तो दीवार के ऊपर डाला तो ये नीचे गिर गया। उसके बाद मैंने ये ना अपने ठान लिया था कि मैंने अब इसको जो है ना वाश करके ही रखना है। फिर मैंने रात को जो है ना इधर बाहर रख दिया था, तो सुबह सुबह जो है ना मैंने इसको भिगो दिया। अच्छा जी, ये देखें जी, अब पूरा तो मैंने आपको इसी तरह ही दिखा दिया, क्योंकि अगर पूरा दिखाती ना एक दफ़ा और मैंने सरफ में डाला है, तो अगर पूरा दिखाऊं तो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, फिर आप देखेंगे नहीं। मैं तो बस ऐसे ही करती हूँ, रात को इनको भिगो देती हूँ, सुबह जो है ना पाँव के साथ अच्छी तरह इसको जो ऐसे ना इसकी जो है ना कटाई पटाई कर देती हूँ, तो मसल लेती हूँ। और इसके बाद मैंने कहा चले जब तक जो है ना टप भरा जाए ना उतनी देर तक बैठ जाती हूँ। सांस मेरा ऐसे फूल गया था बिल्कुल, पता नहीं क्या हुआ था। तो फिर मैंने सोचा कि चले 2 मिनट ना पानी भरने तक इसको जो है ना ऐसे इसके अंदर डाल देती हूँ। अच्छा जी, ये वाला तो हो गया था। इसके बाद ज़मान का जाता है ना, ये वाला बिस्तर है, ये भी प्लिस्टर है इसके अंदर। इस दफ़ा भी मैं ऐसे ही, मैं हर दफ़ा ऐसे ही करती हूँ, इन सब को वाश करके ना फिर कबर्ड के अंदर रखती हूँ, ताकि इसके अंदर जो है ना जो है दोबारा सर्दियों में निकाले तो एकदम से यूज़ कर ले बंदा। तो इसको भी ऐसे भगो के रखूँ तकरीबन 2 घंटे के लिए। अभी इसको दबा के रखती हूँ, फिर इंशाल्लाह 2 घंटे बाद इसको भी जुआ के ना तो इसको भी वाश कर दूँगी। ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा ऐसे, बिल्कुल इसका कलर बड़ा प्यारा निकल आता है। तो ये बस मैंने खुद ही बनाया था, ऐसे ही घर में ही कपड़ा पड़ा हुआ था, तो वैसे ये बहुत ही अच्छा रहा है। अच्छा जी, उसके बाद ये कंबल का पानी जो है ना खुशक हो गया था। मैंने सोचा कि चले इसको अभी ना डाल ही देती हूँ, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इसके अंदर से ना पानी निकल रहा था। चलें, ये देखें जी, अब मैंने उठा दिया है। धूप बहुत ज़्यादा है, दिल तो कर रहा है कि अभी का अभी जो है ना इसको डाल दूँ ये खुशक हो जाए, लेकिन ये टाइम तो लगेगा ना थोड़ा सा। अभी 2 कंबल बाकी हैं, अभी 2 रज़ाइयाँ बाकी हैं, वो भी इंशाल्लाह साथ साथ करती जाऊँगी। जब भी कपड़े वाश करूँगी एक एक करके ना साथ साथ वाश करती जाऊँगी। इधर ही मैंने कल भी डाला था, इधर से नीचे गिर गया था। मियाँ साहब मुझे कह रहे थे कि आप ना कोई उल्टे पुल्टे काम करती रहती हो, इतनी धूप है, ऊपर से रोज़ा है, तो आप क्या क्या कर रही हो। मैं क्या बस ये मुझे करने दे। अच्छा जी, इसको भी मैंने ना भगो के रख दिया है। अभी थोड़ी देर के बाद इसको जो है ना अच्छी तरह वाश कर दूँगी, ये भी हो जाएगा। 2 तो काम ख़त्म हो जाएंगे, इसके बाद रह जाएंगे 4, वो भी इंशाल्लाह। अच्छा जी, आज का जो है मेरा व्लॉग है छोटा सा कंबल वाश करने का। सारा दिन जो है ना मैंने रूटीन आज की मैंने
آج کی روٹین میں میں نے نا یہ بس کمبل ہی واش کیے ہیں. تو اگر آج کے ولاگ اچھا لگے تو لائک اور شیئر کر دیں, سبسکرائب کر دیں. پہلے تو آپ دیکھتے کوئی نہیں ہیں, چلے میں تو بناتی ہی رہوں گی. کبھی تو کہتے ہیں نا کہ پنجابی میں 12 مہینے بعد نا وہ کچرے والی روڑی کی بھی سنی جاتی ہے, اسی طرح میری بھی سنی جائے گی نا. تو انشاءاللہ میں تو چھوڑوں گی نہیں. چلے کبھی نہ کبھی تو آپ کو بھی ہوگا نا کہ ہم بھی اس کو دیکھ ہی لیں, تو دیکھیں گے ہی نا انشاءاللہ. کوشش کریں گے ولاگ بھی آپ کے ساتھ اور شیئر کرنے کی کوشش کرتی ہوں, لیکن جب بھی ٹائم نکالتی ہوں نا تو کوئی نہ کوئی ٹائم اور کام نکل آتا ہے. چلیں اللہ خیر کرے جی. انشاءاللہ آگے عید ہے, عید کی شاپنگ کریں گے, اور کچھ جو ہیں لگی ہوئی ہیں سیلیں وغیرہ وہ دیکھیں گے. ادھر جائیں گے مارٹ پہ, وہ کیا اس کو کہتے ہیں نا, برانڈوں پہ, وہ دیکھیں گے عید کی شاپنگ کس کس نے کر لی ہے, کس کس نے نہیں کی. میں تو 1-2 دن پہلے بازار گئی ہوں, اتنا رش تھا نا, اتنا رش تھا نا. رش کو دیکھ کے میں تو واپس گھر آ گئی ہوں. میرا تو دل کر رہا ہے کہ ابھی اس دفعہ نا کوئی شاپنگ نہ ہی کرے تو بہتر ہے. ہاں تو پہلے بھی ہمارے پاس کافی چیزیں ہیں, میں کہہ رہی تھی کہ کوئی ضرورت نہیں. ابھی آج مجھے ایک پارسل آیا, میری بہت ہی پیاری بہن ہے جس نے مجھے ایک سوٹ جو ہے نا وہ سٹچ کر کے دیا ہے, اور بہت اچھا سا. تو انشاءاللہ وہ بھی انشاءاللہ میں صبح آپ کو دکھاؤں گی دوسرے ولاگ میں. آج میں نے 1-2 ولاگ تو چھوٹے چھوٹے بنائے ہیں, لیکن یہی ولاگ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے. میں نے کہا چلیں اتنی دھوپ میں کام کرنے کا جو نتیجہ مجھے ہے نا وہ ملا ہے نا, وہ میں آپ کو بھی دکھاؤں. یہ دیکھیں میرے کام ذرا دیکھیں. تو یہ بھی جی ماشاءاللہ واش ہو گیا, اس کو بھی اب ڈال لوں گی دھوپ میں. تو آج دھوپ بھی بہت زیادہ, 2-3 دن تو بارشیں رہی ہیں. اب اس کے بعد جو دھوپ نکلی ہے نا وہ پوری گرمیوں والی نکلی ہے, بہت زیادہ دھوپ ہے. اس کے بعد یہ ٹپ کا مجھے فائدہ بڑا ہوتا ہے, کیونکہ کوئی بھی اگر کمبل گھر میں واش کرنا ہو نا, بازار سے بہتر ہے کہ بندہ گھر میں ہی واش کرے. مجھے تو نہیں اچھا لگتا, میں تو گھر میں ہی کرتی ہوں. آپ سب مجھے کہتے ہیں کہ آپ کام ہی کرتی رہتی ہو, کام ہی کرتی رہتی ہوں. یار یہ دعا کیا کریں کہ اللہ مجھے صحت دے, تاکہ میں یہ اپنے کام آپ ہی کروں, کسی سے نہ کروانے کی بجائے نا بندہ خود ہی کرے تو بہتر ہوتا ہے. جو میری بہنیں اس کام کو سمجھتی ہیں یا جو کہتی ہیں نا کہ اچھے کام کرتی ہیں, وہ تو کہتی ہیں کہ بہت اچھا آپ نے کام کیا ہے. یہ دیکھیں میں نے کیا اپنا حولیہ بنایا ہوا ہے. اچھا جی, یہ میرا پچھلی گرمیوں والا ڈریس ہے. ابھی جب جب یہ نا پرانا ہوتا جا رہا ہے نا, خیر میں نے پچھلی دفعہ بھی 1-2 دفعہ پہنا ہے, ایک دفعہ شاید پہنا ہوگا, تو اس کو میں نے رکھ دیا تھا. کل میں نے ایسے ہی اس کو نکالا ہے اور پہن لیا. میں کل جانے لگی تھی کہیں, تو پھر کوئی نہیں گئی, تو میں نے یہی پہنا ہوا ہے. تو اب میں نے آج ہمارے گھر میں نا افطاری بھی ہے, تو میں نے کہا چلیں یہ ساتھ میں جو ہے نا یہی ڈریس پہنی رکھوں گی. اس کے بعد میں آ گئی تھی جی نیچے. آج ہمارے گھر میں بہت بڑی افطاری بھی ہے اور بہت زیادہ چیزیں بنانی ہیں. پتہ نہیں ہو سکے تو آپ کے ساتھ ساری شیئر کر پاؤں کہ نہ پاؤں. بریانی بنانی ہے, فروٹ چاٹ بنانی ہے, دہی بھلے بنانے ہیں, اور ساتھ میں اور کیا بنانا ہے, شیک وغیرہ بنانے ہیں, ملک شیک. اور اس کے بعد اور کیا بنانا ہے, وہ شامی کباب بنانے ہیں. اس کے بعد فروٹ چاٹ بنانی ہے. اس کے بعد اور کیا بنانا ہے, شاید ساری چیزیں نام ہے آپ کو, بریانی تو میں نے بتا دی ہے نا. اور اس کے بعد یہ دیکھیں جی ساری چیزیں ساتھ ساتھ آپ کو دکھاتی جا رہی ہوں. یہ شامی کباب بنا کے رکھے ہوئے ہیں, ساتھ میں یہ فرائز کٹنگ کر کے رکھے ہوئے ہیں, ساتھ میں یہ اور کیا اس کو کہتے ہیں دہی وغیرہ, ساری چیزیں ساتھ ساتھ چلتی آ رہی ہیں. تو دہی بھلے بھی میں نے بنانے ہیں. ہاں میں نے سارا کچھ بتا دیا, دیکھ لیں گے وہ ادھر سے, جب پھر آگے جا کے دیکھیں گے نا ٹیبل پہ تو ساری چیزیں نظر آ جائیں گی. اس کے بعد چھوٹے بھائی کی آج ہمارے گھر میں افطاری ہے, تو انشاءاللہ اس کے آنے سے پہلے میرا دل ہے کہ یہ والا کام ختم ہو جائے. آتے ساری میں نے کچھ بھی نہیں اور کیا, اور سب سے پہلے میں کچن میں آ گئی ہوں. کچن سے جو ہے نا تھوڑے سے برتن تھے وہ میں نے واش کیے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ ساری چیزیں تیار کر دی. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ آج ہماری یہ گھر میں ساری چیزیں میں نے بنائی ہیں, کچھ بھی نہیں میں نے باہر سے لایا. اور ساتھ میں نے کچھ محلے والوں کو کچھ جو چیزیں دی ہیں, وہ میں نے آپ کو دکھائی تو کوئی نہیں ہے, کیونکہ سب سے پہلے میں جو ہے نا پہلے پلیٹیں بنا کے نا وہ میں نے دے دی تھی, کیونکہ میں نے کہا یہ نہ ہو کہ روزہ کھل جائے تو پھر بعد میں دینے کا کیا فائدہ. اچھا جی میں تو بنا کے بس نہ تھک گئی تھی, میرا دل نہیں تھا کر رہا کھانے کو. اور میاں صاحب کہتے ہیں کہ کھاؤ آپ بھی, میں نے کہا نہیں میرا دل نہیں کر رہا. یہ جی ہماری بریانی بھی تیار ہو گئی تھی ماشاءاللہ. آج اتنی اچھی بریانی اور جلدی میں بنی ہے نا, بہت مزیدار. بہو کو میں نے بولا کہ آپ لے آئیں. اس کے بعد افطاری تو ہوتی ہے نا, اس کے بعد کی یہ افطاری جو ہے نا سب سے بیزی, کیونکہ برتن جو ہوتے ہیں نا
اینڈ پہ پتہ تو تب چلتا ہے جب بندہ برتنوں پہ باری آتی ہے. تو یہ جی ہمارے برتن بھی سارے ہو گئے ہیں ماشاءاللہ. یہ کچھ چیزیں رہ گئی ہیں. کچن ایک دم سے نیٹ کلین کر کے بیٹھوں گی تاکہ یہ نہ ہو کہ صبح مشکل ہو جائے. تو آج کا ولاگ، آج کی ویڈیو، آج کی افطاری، آج کی اسپیشل افطاری اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کریں. ملتی ہوں تب تک کے لیے.